کوٹ رادھا کشن بین الاضلاعی باسط عرف باسی ڈکیت گینگ کے 3 ڈاکو سرغنہ سمیت گرفتار. ناجائز اسلحہ برامد. ملزمان چوری ڈکیتی اور موٹر سائیکل چھیننے کی وارداتوں میں ملوث تھے. ملزمان 16 سے زائد مقدمات میں ملوث تھے جو اسلحہ کے زور پر راہ گیروں سے موٹر سائیکلیں اور نقدی چھینتے تھے. ملزمان سے 9 موٹر سائیکلیں 3 پسٹل برامد. ڈکیت گینگ کا سرغنہ باسط عرف باسی اور محمد سین نوید گرفتار ہو گئے جبکہ 4 مفرور ڈاکو کی تلاش جاری ہے. ڈی پی او قصور نے اعلیٰ کارکردگی پر محمد اعظم ٹڈی ایس ایچ او اور ان کی ٹیم کے لیے تعریفی اسناد اور نقدی کا اعلان کیا ہے. کیمرہ رپورٹنگ ٹیم کے ساتھ سٹی رپورٹر ابو سفیان بھٹی 29 نیوز کوٹ رادھا کشن قصور.